بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو ایک بات یاد رکھنا کہ دنیا میں اسلام ایک بار پھر سے اگر پھیلے گا اور اسلام فتح حاصل کرے گا تو وہ افریقی اسلامی ممالک کی وجہ سے. یہ لوگ اتنی محنت کر رہے ہیں اسلام پر کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے. حالانکہ یہ غریب لوگ بھی ہیں اور ان کے پاس اسلامی تعلیمات کے لیے نہ قرآن پاک مکمل ہیں, یعنی قرآن پاک کے نسخے کم ہیں, احادیث کی بک کم ہیں, لیکن پھر بھی یہ قرآن پاک پڑھ رہے ہیں. آج میں اپنے دوستوں کے ساتھ ایک چھوٹی سی بچی کی ویڈیو شیئر کروں گا جو اپنی کلاس میں اپنی ساتھی بچوں کو قرآن پاک کی تعلیم دے رہی ہے, قرآن پاک پڑھنا سکھا رہی ہے. آپ دوست اس ویڈیو میں یہ مناظر دیکھ سکتے ہیں. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کے بعد آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے اور اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے بچوں کو بھی یوں ہی قرآن پاک پڑھنے کی ہمت اور توفیق دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.